أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر عشيرتك الأقربين واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغابون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرت حق جل وعلا شانه وعز اسمه وتم برهانه ارشاد فرماتے ہیں وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیں وَحْفِدْ جَنَاحَكَ آپ اپنے بازوؤں کو پروں کو جھکائیں لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ ان مومنین کے لیے جنہوں نے آپ کی پیروی کی ہے یا آپ کی پیروی کرتے ہیں فَإِنْ عَصَوْكَ اگر وہ آپ کی نافرمانی کریں تو فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ اگر وہ آپ کی نافرمانی کریں تو آپ یہ فرمائیں کہ جو کچھ تم کرتے ہو نا اس سے میں بیزار ہوں یعنی تمہاری ذات سے بیزار نہیں ہوں جو کچھ کرتے ہو نا اس سے بائیکاٹ کرتا ہوں اس سے بیزار ہوں وتوکل علی العزیز الرحیم اس خدا کی ذات پر بھروسہ کرو معاملات اس کے سپرد کر دو کہ جو سب پر غالب ہے سب سے زور والا ہے اور بہت کریم ہے بہت مہربان ہے الذی یراک حین تقوم وہ رحیم پروردگار جو آپ کو دیکھتا ہے ہر وقت آپ اس کی نظر میں ہوتے ہیں خینہ تقوم جس وقت آپ قیام فرماتے ہیں قیام سے مراد تہجد کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں
یا یہ کہ جس وقت آپ امامت فرماتے، بعد میں ترجمہ تفسیر میں عرض کرتا ہوں ان دونوں ترجموں کا مفاد کیا ہے. وَتَقَلُّبَكَ، تقلب میں گھومنا پھرنا، وَتَقَلُّبَكَ اور آپ کا پھرنا، فِي السَّاجِدِين سجدہ کرنے والوں میں، یعنی آپ اس خدائے عزیز و رحیم پر بھروسہ کریں جو آپ کو قیام کے وقت بھی دیکھتا ہے اور سجدہ کرنے والوں میں آپ کے انقلابات کو، آپ کے چلنے پھرنے کو، آپ کی سرگرمیوں کو، آپ کے اس روحانی دورے کو وہ دیکھتا ہے. بات میں عرض کرتا ہوں، انہو هو السمیع العلیم، وہ ذات کردگار بہت اچھی طرح سننے والی ذات ہے اور بہت اچھی طرح سے جاننے والی ذات ہے. حل انبیکم علی من تنزل الشیاطین، کیا میں آپ کو بتاؤں، اصل میں یہ تتنزل ہے، قواعد عربیہ میں ایسی حالت میں سے دو تا میں سے ایک کو گرانا درست ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، اس کو کہتے ہیں باب تفاعل کا قاعدہ. باب تفاعل میں ایک تا زائدہ ہوتی ہے، جب مضارع کی تا پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس بنانے کے لیے تا لگتی ہے تو دو تائیں جمع ہو جاتی ہیں، ان میں سے ایک کو حذف کرنا درست ہے. تو تنزل الشیاطین اصل میں تتنزل الشیاطین ہے. کیا آپ کو بتاؤں کہ شیطان کس پر اترا کرتے ہیں، شیطان کس پر نازل ہوا کرتے ہیں؟ تنزل علی کل افاق اثیم، شیطانوں کی عادت ہے کہ شیطان ہر بے حد جھوٹے اور بے حد بدکار پر اترا کرتے ہیں. ان کو نمازیوں پہ اترنے کی عادت نہیں، ان کو آ کر اطلاع نہیں کرتے. یلقون السمع، انہوں نے جو کچھ آسمانی قدسیوں سے سنا ہوتا ہے نا، وہ آ کے ان پہ ڈالتے ہیں بیچ میں جھوٹ بھوٹ ملا کے. وہ اکثر ہم کاذبون، اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں، یعنی اس میں 1% اگر کوئی سچائی ہے نا تو 99% اسے جھوٹ ملا کے آگے تقسیم کرتے ہیں. جیسا کہ ایک گھڑا بھر دودھ میں ایک تولہ بھر پیشاب ملا دینے سے پیشاب ہی پیشاب ہو جاتا ہے، اس میں دودھ کا کوئی عنصر تسلیم کرنا مشکل ہوتا ہے. وَالشُعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ، شاعر لوگ جو ہیں ان کی پیروی تو وہ لوگ کرتے ہیں جو گمراہ ہیں. بعد میں بتاتا ہوں یہ کانٹیکسٹ کیا چل رہا ہے، کس سلسلے میں یہ سوال و جواب کی کارروائی، ایک ڈائیلاگ ہے، ایک مکالمہ ہے جو چل رہا ہے. اب جو جوابی کارروائی ہے وہ تو مذکور ہے، جو سوال کا جو تسلسل ہے وہ مذکور نہیں ہے، وہ حدیث کے ذریعے سے میں ابھی آپ کو بتا. الم تر انہم فی کل وادنی وادین یہیمون، کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ وہ ہر ایک وادی میں، ہر ایک ویلی میں، یعنی ہر ایک طرز سخن میں مارے مارے پھرتے ہیں. کبھی ایک جگہ منہ مارا، کبھی دوسری جگہ منہ مارا، ان کا کوئی مستقل مضمون ہے ہی نہیں. اور یہ جس کو شاعر کہتے پھرتے ہو، اس کا تو ایک ٹارگٹ ہے، ہر بدی سے اس کی جنگ ہے، ہر نیکی کو بلند کرنا چاہتا ہے، ہر جھوٹے کو جھوٹا ثابت کرنا چاہتا ہے، ہر سچے کو سچا ثابت کرنا چاہتا ہے. اس کا تو مستقل موضوع ہے، شاعر کا تو کوئی مضمون ہی نہ ہوا. اور انہم یقولون ما لا یفعلون، اور شاعروں کی یہ بات بھی ہے کہ وہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. یہ کہ وہ کہتے ہیں جو وہ کرتے نہیں، ان کے عمل میں اور ان کے قول میں، ان کے قول و عمل میں، ان کے بول اور فعل میں تضاد ہے، کانٹرڈکشن ہے، کہتے اور ہیں کرتے اور ہیں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اس میں سے مستثنی کرتے ہیں ہم ان لوگوں کو جن کا عقیدہ سچا ہے اور عمل سچا ہے. اللہ وذکر اللہ.